السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غزوہ بدر 17 رمضان المبارک 2 ہجری کو ہوا، جس میں اللہ رب العزت نے قریش کو شکست سے دوچار کیا. مکہ مکرمہ کے باسی بدر کے معرکے کا نتیجہ سننے کے لیے بیتاب تھے، وہ بہت بے چینی سے لڑائی کی خبروں کے منتظر تھے. قریش کے لوگ عموماً بیت اللہ کے صحن میں اکٹھے ہو کر نتائج کے بارے میں قیاس آرائیاں کرتے رہتے تھے. بلاخر انتظار کی گھڑیاں ختم ہو گئیں. سب سے پہلے جو شخص جنگ کے نتیجے کی خبر لے کر مکہ مکرمہ پہنچا، اس کا نام حسیمان عبداللہ بن عبداللہ الخزاعی تھا. یہ خود بھی اس جنگ میں شریک تھا. اس نے جیسے ہی بیت اللہ کے صحن میں اپنی اونٹ بٹھایا تو لوگ بے صبری سے اس کی طرف دوڑتے ہوئے آئے اور پوچھنے لگے، ہاں بھائی، پیچھے کی کیا خبر ہے؟ جنگ کا نتیجہ کیا نکلا؟ حسیمان کہنے لگا، پیچھے کا کیا پوچھتے ہو؟ عتبہ بن ربیعہ، شیبہ بن ربیعہ مارے گئے، ابو الحکم بن ہشام اور امیہ بن خلف قتل کر دیے گئے. قریش کے لوگوں کی ایک بڑی تعداد کو مسلمانوں نے گرفتار کر لیا ہے. اس نے بڑے بڑے سرداروں کا نام لیا. جنگ کے مقتولین میں جب اس نے بڑے بڑے اشراف مکہ کا نام لیا تو امیہ بن خلف کا بیٹا صفوان، جو حتیم میں بیٹھا ہوا تھا، کہنے لگا، اللہ کی قسم، یہ شخص ہوش و حواس کھو بیٹھا ہے. اچھا، ذرا اس سے میرے بارے میں پوچھو اور کہو. صفوان بن امیہ کا کیا بنا؟ حسیمان کہنے لگا، لوگوں، وہ دیکھو، صفوان تو حتیم میں بیٹھا ہوا ہے، مگر میں نے اس کے باپ امیہ اور بھائی علی کو خود اپنی آنکھوں سے قتل ہوتے ہوئے دیکھا ہے. قریش کو یقین آ گیا کہ شکست کی خبر درست ہے. اس کے ساتھ ہی گھر میں غم و غصے کی لہر دوڑ گئی. شکست کی خبر کو چند دن گزرے تھے. صفوان بن امیہ مکہ مکرمہ کا معروف اسلحہ فروش نہایت امیر آدمی تھا. اس کا چچازاد بھائی عمیر بن وہب بڑا چالاک اور شیطان صفت انسان تھا. یہ بھی غزوہ بدر میں شریک ہوا تھا، بلکہ مدنی لشکر کی قوت کا اندازہ لگانے کے لیے اسی کو روانہ کیا گیا تھا. عمیر نے گھوڑے پر سوار ہو کر لشکر کا چکر لگایا اور واپس آ کر بتایا کہ 300 سے کچھ زیادہ لوگ ہیں. یہ بڑا شرارتی فتنہ پرداز انسان تھا. اسے عرف عام میں قریش کا شیطان کہا جاتا تھا. ایک دن صفوان اور عمیر بیت اللہ کے سائے تلے حتیم میں بیٹھے ہوئے تھے. صفوان شدید غصے میں تھا. اپنے باپ اور بھائی کے بدر میں قتل ہونے پر اس کا خون کھول رہا تھا اور وہ جوش انتقام میں دیوانہ ہو رہا تھا. رہا عمیر تو اس کا بیٹا وہب بدر کے قیدیوں میں شامل تھا اور مسلمانوں کی تحویل میں تھا. مقتولین کا ذکر کرتے ہوئے صفوان نے کہا، اللہ کی قسم، ان بزرگوں اور ساتھیوں کے دنیا چھوڑ جانے کے بعد اب جینے میں کوئی مزہ نہیں رہا. عمیر نے کہا، سچ کہتے ہو، اگر مجھ پر قرض نہ ہوتا اور یہ خوف نہ ہوتا کہ میرے مرنے کے بعد بچوں کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں، تو میں فوراً مدینہ طیبہ جا کر شمع محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی گل کر دیتا، نعوذ باللہ. کیا تم واقعی یہ کارنامہ انجام دے سکتے ہو؟ صفوان نے بے قراری سے پوچھا. عمیر نے جواب دیا، ہاں بالکل، کیوں نہیں، بس ادائے قرض اور میرے بچوں کی کفالت کا مسئلہ حل ہو جائے تو میں یہ کام آسانی سے کر سکتا ہوں. صفوان بولا، تم اس کی فکر نہ کرو، یہ تو میرے لیے بہت معمولی سی بات ہے. میں قرض اور کفالت کی پوری ذمہ داری لیتا ہوں. تمہارا سارا قرض بھی اتاروں گا. جو کچھ میرے بچے کھائیں گے اور پہنیں گے وہی تمہارے بیوی بچوں کو بھی میسر ہوگا. بس تم یہ کام کر دو. اور ہاں دیکھو، یہ نہایت رازداری سے کرنے کا کام ہے. روئے زمین پر اس منصوبے کا میرے اور تمہارے سوا کسی کو علم نہیں ہونا چاہیے. عمیر بولا، بالکل، یہ راز راز ہی رہے گا، تم فکر نہ کرو. اچھا، تو پھر ہاتھ ملاؤ اور وعدہ کرو کہ اس بات کی کسی کو ہوا تک بھی نہیں لگے گی. میں اس منصوبے پر فوری عمل شروع کر رہا ہوں. صفوان، تمہیں معلوم ہے کہ میرے پاس مدینہ طیبہ جانے کا ایک معقول بہانہ بھی ہے. میرا بیٹا وہب مسلمانوں کی قید میں ہے، اس سے ملاقات کرنے کا بہانہ. اس نے اپنے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ بکھیرتے ہوئے کہا. صفوان گھر آیا، اپنی تلوار میان سے نکالی تو ذرا زنگ آلود نظر آئی. اس نے اسے خوب تیز کرنے کے بعد زہر میں بجھانا شروع کیا اور زیر لب بڑبڑایا، آہا، اب اس تلوار سے میرے باپ اور بھائی کے قتل کا بدلہ لیا جائے گا. پھر اس نے اپنی زہر میں بجھی ہوئی تلوار عمیر کے حوالے کی اور اسے جلد از جلد مدینہ طیبہ روانہ ہونے کی تاکید کی. عمیر مدینہ طیبہ کی طرف روانہ ہوا. ان دنوں مکہ مکرمہ کے ہر مجلس میں
ہر گھر میں بدر ہی کا قصہ موضوع گفتگو تھا۔ صفوان ملنے جلنے والوں سے بڑے پر اعتماد لہجے میں کہتا، بس چند ہی روز کی بات ہے، میں اسی زبردست خبر سناؤں گا کہ تم لوگ بدر کا غم بھول جاؤ گے۔ عمیر بن وہب اپنی چالاکی، صفا کی شرارت طبع اور بد باطنی کے باعث شیطان قریش کے لقب سے مشہور تھا۔ وہ مکہ مکرمہ میں اللہ کے رسول اور آپ کے صحابہ کرام کو تکلیف دینے میں بھی پیش پیش رہتا تھا۔ بدر کے روز اس کے بیٹے وہب کو ایک انصاری صحابی رفاعہ بن رافع نے گرفتار کر لیا تھا۔ عمیر بن وہب تیزی سے سفر کرتا ہوا مدینہ طیبہ پہنچا، مسجد نبوی کے سامنے اپنی اونٹنی بٹھائی، نیچے اترا۔ ادھر مدینہ طیبہ میں مسلمانوں کے درمیان بھی بدر کے مارے کے ہی کی بات ہو رہی تھی۔ وہ اپنی کم تعداد کے باوجود اس فتح و نصرت اور تائید ربانی پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے تھے اور بدر کے واقعات دہرا کر خوش ہو رہے تھے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیگر صحابہ کرام کے ساتھ مسجد کے کونے میں بیٹھے بدر کی باتیں کر رہے تھے کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے انہیں عزت و وقار بخشا اور کفار کو ذلیل و خوار کیا۔ اچانک آپ کی نگاہ عمیر پر پڑی جو تلوار لٹکائے اللہ کے رسول کی طرف بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بصیرت کام آئی، کہنے لگے، ہو نہ ہو یہ اللہ کا دشمن کسی خطرناک ارادے سے یہاں آیا ہے۔ یہ بدر کے روز لوگوں کو جنگ کے لیے بھڑکانے والوں میں پیش پیش تھا، اسی نے اندازہ لگا کر کافروں کو مسلمانوں کی تعداد بتائی تھی۔ جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے گلے میں لٹکی ہوئی تلوار کے نیام کی پٹی سے اس کی گردن دبوچ لی اور اسے گرفتار کر کے خدمت نبوی میں حاضر ہوئے۔ عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کا دشمن تلوار لٹکائے آ رہا ہے۔ ارشاد ہوا، عمر، اسے چھوڑ دو، آگے آنے دو۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے کہا، تم اللہ کے رسول کے پاس ہی رہنا اور اس خبیث پر نگاہ رکھنا، یہ نہایت خطرناک آدمی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمیر، میرے قریب آؤ۔ وہ قریب ہو کر جاہلیت کے طریقے کے ساتھ کہنے لگا، آپ لوگوں کی صبح بخیر ہو۔ آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ان جاہلانہ الفاظ کے بدلے میں ہمیں ایک ایسے تحیت سے مشرف کیا ہے جو تمہارے اس تحیت سے کہیں زیادہ بہتر ہے، یعنی سلام، جو اہل جنت کا تحیہ ہے۔ ہاں عمیر، بتاؤ کیسے آنا ہوا؟ اس نے کہا، میں اپنے قیدی بیٹے وہب کا حال معلوم کرنے کے لیے آیا ہوں، برائے مہربانی اس کے بارے میں احسان فرما دیجئے۔ فرمایا، یہ تمہارے گلے میں تلوار کیسی لٹک رہی ہے؟ وہ بولا، اللہ ان تلواروں کو غارت کرے، انہوں نے ہمیں پہلے کیا فائدہ پہنچایا ہے جو اب پہنچائیں گی۔ ارشاد فرمایا، عمیر، سچ سچ بتاؤ، تم کس مقصد کے لیے آئے ہو؟ کہنے لگا، سچ کہتا ہوں، میں صرف اپنے قیدی بیٹے ہی کے لیے آیا ہوں۔ ارشاد ہوا، کیا یہ سچ نہیں کہ تم اور صفوان بن امیہ حتیم میں بیٹھے تھے؟ تم دونوں نے بدر کے کھوئے میں پھینکے جانے والے مقتول سرداروں کا تذکرہ کیا، پھر تم نے کہا، اگر مجھے قرض کی ادائیگی اور اہل و عیال کی کفالت کا اندیشہ نہ ہوتا تو میں مدینہ طیبہ جا کر محمد کو قتل کر دیتا۔ صفوان بن امیہ نے تمہارا قرض چکانے اور بچوں کو اپنی کفالت میں لینے کی ذمہ داری قبول کر لی اس شرط پر کہ تم مجھے قتل کر دو۔ یاد رکھو عمیر، اللہ تم لوگوں کے مقابلے میں میرا محافظ ہے۔ دیکھیے، ذہین آدمی جب ایک نتیجے پر پہنچ جاتا ہے تو پھر وہ فیصلہ کرنے میں دیر نہیں لگاتا۔ عمیر نے یہ سنا تو بے اختیار پکار اٹھا، اشہد انک رسول اللہ، میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ یقیناً آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ اللہ کے رسول، آپ ہمارے پاس آسمانوں کی جو خبریں لایا کرتے تھے ہم انہیں جھٹلایا کرتے تھے، لیکن یہ معاملہ تو ایسا رازداری کا تھا کہ میرے اور صفوان کے علاوہ کسی کو اس کی ہوا بھی نہیں لگی۔ اللہ کی قسم، مجھے یقین ہے کہ رب کائنات کے علاوہ کسی نے آپ کو یہ بات نہیں پہنچائی۔ اس اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے اسلام کی ہدایت عطا فرمائی اور صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق دی۔ اس طرف بھی خندہ پیشانی اور کشادہ دلی کا دریا موجزن ہے۔ عفو و کرم ایسا کہ وہ شخص جو سید الاولین و آخرین کو قتل کرنے کے لیے آیا ہے، اس کے گھناؤنے جرم کو نہ صرف معاف کر دیا جاتا ہے بلکہ اسے اپنے ساتھیوں میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ علامہ ابن اسید کے بیان کے مطابق، عمیر بن وہب کے اسلام لانے کے بعد سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا،
جب وہ مدینہ طیبہ آیا تو اس سے مجھے اس قدر شدید نفرت تھی کہ وہ مجھے خنزیر سے بھی زیادہ بدتر لگتا تھا، مگر اسلام لانے کے بعد یہ مجھے اپنے بیٹوں سے بھی زیادہ پیارا لگنے لگا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے صحابہ اپنے بھائی کو دین سکھاؤ، اسے قرآن پڑھاؤ، اس کے قیدی بیٹے وہب کو رہا کر دو۔ عمر اس حسن سلوک کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، اب وہ اپنی گزشتہ حرکات پر نادم ہے، ان کی تلافی کا خواہش مند ہے۔ عرض کرتا ہے، اللہ کے رسول، میں نے اللہ کے نور کو بجھانے کی بہت کوشش کی، اب اپنے ان جرائم کی تلافی کرنا چاہتا ہوں، مجھے مکہ مکرمہ میں رہنے کی اجازت عطا فرمائیں، میں اہل مکہ کو اللہ اور اس کے رسول اور دین کے طرف دعوت دوں گا۔ ان کی یہ درخواست منظور ہوئی، پھر وہ دین حق کے داعی بن کر مکہ مکرمہ میں مقیم رہے اور بہت سے لوگوں نے ان کے ہاتھ پر اسلام بھی قبول کیا۔ ادھر صفوان اپنی مطلوبہ پسندیدہ خبر کا بڑی بے چینی سے منتظر تھا، وہ مدینہ طیبہ سے آنے والے ہر مسافر سے پوچھتا، ہاں بھائی تمہارے پاس کوئی نئی خبر ہے؟ ایک دن اسے کسی سوار نے بتایا، صفوان تمہارے لیے ایک بہت اہم خبر ہے۔ اس نے کہا، جلدی بتاؤ کیا خبر ہے؟ سوار نے کہا، عمیر مسلمان ہو گیا ہے، اس کے پاؤں تلے سے زمین کھسک گئی، اس نے قسم کھائی کہ وہ عمیر سے ساری زندگی کلام نہ کرے گا، اس کے کسی کام نہیں آئے گا۔ کیا آپ نے دیکھا یا سنا کہ کسی شخص نے قتل کے لیے آنے والے کو اس طرح فراخ دلی سے معاف کر دیا ہو؟ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی تھے جنہوں نے اپنے حسن اخلاق سے لوگوں کے دلوں کو جیتا اور سروں پر نہیں بلکہ دلوں پر حکومت کی۔ وصلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔